मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। आए कलाम की तरफ बढ़ते हैं। मुकद्दस पौलुस रसूल का इब्रानियों के नाम खत, उसका पहला बाब और पहली 3 आयत हम अपनी हिदायत, रहनुमाई और नसीहत के लिए सुनेंगे। मुकद्दस पौलुस रसूल का इब्रानियों के नाम खत, उसका पहला बाब, पहली 3 आयत। मुकद्दस पौलुस रसूल का इब्रानियों के नाम खत, पहला बाब, उसकी पहली 3 आयत सुनेंगे हम। कलाम मुकद्दस में लिखा है, अगले ज़माना में खुदा ने बाप दादा से हिस्सा बाहिस्सा और तरह बतरह नबियों की मार्फत कलाम करके इस ज़माना के आखिर में हमसे बेटे की मार्फत कलाम किया, जिसे उसने सब चीज़ों का वारिस ठहराया और जिसके वसीला से उसने आलम भी पैदा किए। वो उसके जलाल का परतो और उसकी ज़ात का नक्श होकर सब चीज़ों को अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। वो गुनाहों को धोकर आलमे बाला पर किबरिया की दाहिनी तरफ जा बैठा। कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। हम अपने सरों को खुदावंद की हजूरी में झुकाएंगे और दुआ करेंगे और उस मुसन्नफ से जो इस बाइबल का लिखने वाला है उससे राब्ता करेंगे, ताकि वो अपने कलाम की बातें हमें बेहतर तौर पर समझाए। है जी मसीह खुदा का अदरबदियत के बाप, सलामती के शहजादे, हम दोस्ताइश तारीफ़ के लायक खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए, इस घड़ी के लिए। पहले खुदावन मैं खुद शुक्रगुजार हूँ तेरा इस बात के लिए कि खुदावन आज तूने मुझे यहाँ खड़ा किया है, ताकि पहले खुदावन मैं तेरे कलाम की मनादी कर सकूं, पहले खुदावन तेरे कलाम की बातें दूसरों तक पहुंचा सकूं। और पहले खुदावन ये आज का ये वक्त पहले खुदावन अभी मुकर्रर नहीं हुआ, बल्कि पहले खुदावन तूने बनाए आलम से पेश तरी से मुकर्रर किया था। खुदावन इसके लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। पहले खुदावन तुझसे मिन्नत करता हूँ कि जब तूने खड़ा किया है तो पहले खुदावन तो अपने पाक रूह की मामूरी अता फरमाना, पहले खुदावन ताकि मैं नहीं बल्कि पहले खुदावन तेरा पाक रूह बोले। पहले खुदावन जिसको तू खड़ा करता है तो उसके साथ होता है। पहले खुदावन जब तूने मूसा को खड़ा किया तो तू उसके साथ था, जब तूने उसके बाद यशुआ को खड़ा किया तो तूने कहा जैसे मैं मूसा के साथ था तेरे साथ भी वैसे ही चलूंगा। पहले खुदावन बेशक तूने ये भी कहा कि मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूँ। पहले खुदावन तू हमारे साथ है, इसके लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और खुदावन तुझसे मिन्नत करते हैं कि आज जो कलाम तू हमें अता करे, पहले खुदावन वो हमारी ज़िंदगियों पर पुरतासीर हो। पहले खुदावन हम तेरे कलाम को समझने के लिए पहले खुदावन तेरे पाक रूह को मांगते हैं। पहले खुदावन एक एक को छू बड़ी बरकत दे। पहले खुदावन शैतान के तमाम तर इरादे पहले खुदावन कैंसिल हों। पहले खुदावन इस जमात में पहले खुदावन तेरा अबर छाया रहे, तेरी हजूरी छाई रहे पहले खुदावन। और पहले खुदावन तेरे यीशु नाम से पहले खुदावन शैतान के तमाम इरादे कैंसिल हो जाएं, वो हमारा ध्यान किसी और चीज़ की तरफ ना लगाए पहले खुदावन, बल्कि हम तुझे ही तकते रहें और तेरी तरफ मतवज्जो हों, ताकि पहले खुदावन जब हम तेरी तरफ मतवज्जो होंगे तो पहले खुदावन तेरी तरफ मतवज्जो होना जो तुझे पसंद है, तो पहले खुदावन तो हम पर अपने कलाम को खोलेगा। पहले खुदावन तुझसे मिन्नत करता हूँ कि तू इन तमाम दुआओं इल्तिजाओं को सुन और कबूल कर, मसीह हमारे खुदावन के वसीला से आमीन। तशरीफ़ रखिए। कलाम मुकद्दस में से आज में हमने हवाला जो पढ़ा गया और सुना गया है, मुकद्दस पौलुस रसूल का इब्रानियों के नाम खत, उसका पहला बाब और पहली 3 आयत। तो मेरा फोकस जो होगा वो पहली
اور دوسری آیت پر ہوگا۔ یہاں پر لکھا ہے کہ اگلے زمانہ میں خدا نے باپ دادا سے حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کر کے اس زمانہ کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا، جس سے اس نے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا اور جس کے وسیلہ سے اس نے عالم بھی پیدا کیے۔ آمین۔ تو آج کا جو میں عنوان رکھنا چاہتا ہوں کہ خدا کا کلام حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح نبیوں کے ذریعے نازل ہوا۔ تو اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں کچھ زمانوں کی بات ہو رہی ہے۔ اگلے زمانہ میں یعنی اس وقت تک جب یہ بات لکھی گئی، وہاں پہ پالوس رسول بتا رہا ہے کہ جو زمانے گزر چکے ہیں، پرانا عہد نامہ جو ہے وہاں پہ اس نے حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کیا۔ اور ہم اس بات کو بخوبی جانتے ہیں، جب کہ ہم پرانا عہد نامہ پڑھتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں ہر ایک زمانے کے اندر ایک نبی ملتا ہے، اور اس نبی کو خداوند جو ہے وہ اپنا کلام عطا کرتا ہے، اور جب وہ خدا اس کلام کو اس زمانہ کے اندر رکھتا ہے، کیونکہ یہاں پہ لکھا ہے کہ حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح، یہاں سے طرح بطرح کا مطلب ہے کہ ہر دفعہ تھوڑی سی ڈیفرنٹ بات ہے۔ اس طرح نہیں ہے کہ ہر زمانہ کا کلام جو ہے، بے شک کلام جو ہے وہ یکساں ہے، لیکن کچھ کلام ایک اسپیسیفک زمانے کے لیے ہوتا ہے، اور اگلے زمانے میں اور کلام آتا ہے، اگلے زمانے میں اور کلام آتا ہے۔ کبھی پہلے ہی نازل ہوا کلام اگلے زمانے میں جا کے کھلتا ہے۔ جس طرح کہ ہم دیکھتے ہیں پرانے عہد نامے میں بہت ساری باتیں ہیں جو کہ پہلے سے خداوند نے فرما دی، اور وہ بعد میں کسی اور نبی کے زمانہ میں وہ باتیں کھلیں۔ جیسے بنی اسرائیل کی جو غلامی تھی اس کو پہلے سے بتا دیا تھا، ابراہیم کو بتا دیا تھا کہ تیری نسل جو ہے وہ غلامی میں رہے گی، لیکن اس کے بعد ابراہیم کے بعد اسحاق، پھر یعقوب، اور پھر اس کے 12 بیٹے، ان کے 12 بیٹوں میں جو یوسف ہے وہ مصر میں جاتا ہے، وہاں قحط سالی آتی ہے، وہ اناج خریدنے وہاں جاتے ہیں اور پھر وہاں رہنا شروع کر دیتے ہیں۔ شارٹ سا بتا رہا ہوں اس میں، تو وہاں جا کے وہ پھر غلامی میں ہوتے ہیں، لیکن خداوند جو ہے وہ پہلے سے بتا دیتا ہے کہ اس طرح ہوگا۔ تو اسی طرح ہر زمانہ کی جب بات آتی ہے تو ہر زمانہ کا کلام جب نازل ہوتا ہے تو جو لوگ اس زمانہ کے کلام کو قبول کرتے ہیں وہ بچائے جاتے ہیں، اور کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم کسی اور زمانے کا کلام اس زمانہ میں فٹ کرنے کی کوشش کریں اور ہم بچ جائیں۔ اس کی مثال ہمیں بائبل میں ملتی ہے۔ ہم دیکھیں کہ آدم اور حوا جب وہ باغ عدن میں تھے، ان کو ایک کلام دیا گیا تھا، اور ان کو کلام دیا گیا تھا تم لوگوں نے اس درخت کا پھل نہیں کھانا، اور انہوں نے حکم عدولی کی، اس پھل کو کھایا۔ لیکن اگر ہم اگلے زمانے میں چلے جائیں تھوڑا سا، نوح کے زمانہ میں، جہاں پہ اس زمانے کا کلام جب نوح پر نازل ہوا تو خدا نے کہا کہ اس زمانہ میں یہ ہوگا کہ میں دنیا کو تباہ کرنے جا رہا ہوں، اور جب دنیا کو تباہ کرنے جا رہا ہوں تو تم ایسا کرو کہ ایک کشتی کو تیار کرو جس میں ہر ایک جاندار جو ہے اس کا جوڑا آئے گا۔ تو اب دیکھیں کہ اگر نوح یہی کہتا، پچھلے زمانے کا تو یہ کلام ہے کہ وہ درخت کا پھل نہیں کھانا، اور وہ اسی کلام پر قائم رہتا ہے، اور جو اس کے اپنے زمانے کا کلام ہے کہ تو کشتی بنا، دنیا تباہ ہونے جا رہی ہے، تو اگر وہ ایسا نہ کرتا تو کیا وہ بچ سکتا تھا؟ کبھی بھی نہیں بچ سکتا تھا، کیونکہ خدا نے حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح اپنے نبیوں کی معرفت کلام کیا، اور جب وہ اپنے نبیوں کی معرفت کلام کرتا ہے تو اس زمانہ کے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اس کلام کو قبول کریں اور اسے اپنائیں۔ اسی طرح نوح نے کشتی بنائی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ساری دنیا جو ہے وہ اس پانی میں غرق ہو گئی، لیکن نوح اور اس کا خاندان جنہوں نے اس زمانہ کے کلام کو قبول کیا وہ بچ گیا۔ اور اس کے بعد یہی اگر ہم مثال آگے لے کر چلتے ہیں
کہ موسیٰ کا زمانہ آتا ہے، اگر وہ موسیٰ کو جو کلام ملا تھا کہ تم نے اس طرح بنی اسرائیل کو ملک مصر میں سے نکال کر اس موعودہ سرزمین میں جانا ہے، تو اگر وہ کہتا کہ میں وہ نوح کے زمانے کا جو کلام ہے اس کو کیوں نہ لوں، میں کشتی بنا لیتا ہوں، کشتی بنا کے اس میں بنی اسرائیل کو اکٹھا کرتا ہوں، اس میں ڈال کے تو لے جاتا ہوں، لیکن ایسا ممکن نہیں تھا کیونکہ اس کے زمانے کا کلام نہیں تھا۔ تو اسی طرح ہوتا ہے کہ جب ہم اپنے زمانے کے کلام کو نہیں پہچانتے تو پھر نہیں بچائے جاتے۔ اگر اس وقت وہ نوح کے زمانہ کا کلام موسیٰ کے زمانہ کے میں فٹ کرنے کی کوشش کرتے تو وہ کبھی ملک مصر سے نکل نہیں سکتے تھے، کیونکہ وہ اس زمانے کا کلام ہی نہیں تھا۔ اس لیے انہوں نے جو اس زمانے کا کلام تھا، جو موسیٰ کو خدا نے عطا فرمایا کہ تو اس طرح کر، تو پھر اگر موسیٰ نے اس طرح کیا تو اس کے لیے وہ راستہ خود ہی تیار ہوتا گیا۔ بہت ساری جگہ ایسی آئیں جہاں پر مشکلات آئیں، لیکن خداوند کہتا ہے کہ تو فریاد کیوں کرتا ہے، صرف کہہ اور ہو جائے گا۔ تو خداوند جو ہے جب کسی بندے کو، اپنے نبی کو کلام عطا فرماتا ہے تو وہ پھر اس کے ساتھ ساتھ ان ساری باتوں کو پورا کرتا ہے جو اس نے اس زمانہ کے بارے میں فرمائی ہوتی ہیں۔ تو جو خدا کا جو حساب کتاب ہے، اس کی جو کیلکولیشن ہے، وہ کبھی غلط نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس نے کہا ہے کہ آسمان اور زمین ٹل سکتے ہیں لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ اور اگر ہم کہیں کہ ہم تو کر سکتے ہیں کہ اس زمانہ میں پچھلے زمانے کا کلام فٹ کر لیں یا آنے والے زمانے کو اس زمانہ میں فٹ کر لیں، لیکن خدا نے جو منصوبہ بنایا ہے کہ اس نے حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کرنا ہے، تو وہ اسی طرح کلام کرے گا جو اس نے بنایا ہے منصوبہ۔ دنیا کے آخر تک اس نے ساری باتیں بتا دی۔ اور اسی طرح اگر اگلے زمانوں میں بھی آتے ہیں، جیسے جیسے نبی آتے گئے کلام کرتے رہے، تو اگر وہ اس زمانہ کے کلام کو نہ لیتے تو کبھی ایسا نہیں ہو سکتا تھا کہ وہ بچ جاتے۔ اور بچتا وہی ہے جو اپنے زمانے کے کلام کو پہچانتا ہے اور اس کے ساتھ قائم رہتا ہے۔ ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ اگلی آیت جو دوسری آیت ہے، یہاں پہ لکھا ہے کہ اس زمانہ کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا۔ اس زمانہ کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا۔ غور طلب بات ہے، اس زمانہ کے آخر میں، اس کا مطلب ہے کہ ایک زمانہ وہاں پر بھی ہے جو کہ اس کا آخر چل رہا ہے، اور اس زمانہ کا جب آخر ہوگا تو پھر ضرور ہے کہ اس زمانہ کے بعد اگلا زمانہ آئے، اور اس طرح زمانے جو ہیں وہ آگے چلتے رہیں۔ اور جس طرح وہ کہتا ہے کہ اگلے زمانہ میں خدا نے باپ دادا سے حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کیا، اس طرح اس زمانہ کے آخر میں بھی وہ کہتا ہے کہ اس نے بیٹے کی معرفت کلام کیا۔ تو یہ خدا کا جو سلسلہ کلام کرنے کا ہے یہ رکتا نہیں ہے، وہ طرح بطرح حصہ بہ حصہ ہر زمانہ میں جو ہے وہ اپنے کلام کو نبیوں کی معرفت جو ہے وہ نازل فرماتا ہے۔ تو جب ہم ان ساری باتوں کو دیکھتے ہیں کہ جب خداوند کا ایک طریقہ کار ہے کلام کرنے کا کہ وہ حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کرتا ہے، اور کرتا ہے ہر زمانہ کے ساتھ ہے، تو پھر ہم یہاں پر یہ بھی دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ایک زمانہ ختم ہو رہا ہے جس کی پالوس رسول بات کر رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ایک اور زمانہ آنے والا ہے، اور جب ایک اور زمانہ آنے والا ہے تو وہ ہمیں جو ہے وہ مکاشفہ کی کتاب میں وہ 7 کلیسیائی زمانے ملتے ہیں۔ وہاں پر 7 کلیسیائی زمانوں کا ذکر ہے کہ وہ 7 کلیسیائی زمانے جو یسوع کے بعد آنے ہیں، جب یہ زمانہ ختم ہو رہا ہے تو وہ 7 کلیسیائی زمانے جو ہیں جب وہ ہوں گے تو لازمی ہے کہ جب 7 کلیسیائی زمانے ہوں گے تو ان 7 کلیسیائی زمانوں میں خداوند کسی نہ کسی کو مقرر کرے گا، جبکہ وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ اپنے کلام کو اس 7 کلیسیائی زمانوں میں
ان 7 پیغمبروں کو بھیجے تاکہ وہ خداوند اپنا کلام ان سے کر کے ان لوگوں تک جو ہے اس زمانہ کے لوگ ہوں ان تک پہنچا سکے. اور شاید ہم پہلے اس سے ناواقف تھے، لیکن اس آخری زمانہ میں ایک نبی کو خداوند نے مقرر کیا جس نے ہمیں وہ 7 زمانے جو ہیں ان کے پیریڈ، ان کا وقت، ان کی تاریخیں، وہ سارے ان کے پیغمبر جو ہیں وہ ساری باتیں اس نے کھول کر بیان کر دی، اور خدا کے پاک روح نے اس کو گائیڈ کیا تاکہ وہ ان باتوں کو کھول سکے. اور جب اس نے کھولا، جیسا کہ ہم کاشفہ میں بھی پڑھتے ہیں ان 7 کلیسیاؤں کے زمانوں کے بارے میں، ان کے پیغمبروں کے بارے میں، اور یہاں اگر پہلے باب کی 20ویں آیت دیکھتے ہیں مکاشفہ میں تو یہاں خداوند خود ہی اس کو ایکسپلین کرتا ہے. مکاشفہ میں کچھ باتیں ایسی ہیں جو ان کی ایکسپلینیشن، اس کی وضاحت جو ہے وہ مکاشفہ خود ہی بیان کرتا ہے، مکاشفہ کی کتاب. تو کچھ باتیں خدا نے خود کھول کر بیان کی ہیں. جب وہ تیسرے آسمان پر اٹھایا گیا تو اس نے وہاں پر دیکھا کہ ایک آدم ذات سا شخص ہے اور اس کے گرد 7 چراغ دان ہیں. اور جب خداوند یسوع مسیح کو اس نے وہاں پر دیکھا تو پھر اس پر یہ بات واضح کر دی گئی کہ یہ 7 چراغ دان کس کی تشبیہ ہیں، اور یہ 7 جو اس کے ہاتھ میں ستارے تھے وہ کس بات کی تشبیہ ہیں. تو یہاں پر 20ویں آیت میں لکھا ہے کہ یعنی ان 7 ستاروں کا بھید جنہیں تو نے میرے داہنے ہاتھ میں دیکھا تھا، اور ان سونے کے 7 چراغ دانوں کا، وہ 7 ستارے تو 7 کلیسیاؤں کے فرشتے ہیں، اور وہ 7 چراغ دان 7 کلیسیائیں ہیں. اور یہاں یہ بات بڑی واضح ہے کہ 7 کلیسیائی زمانے آنے والے ہیں، کیونکہ یہاں پر خداوند کا جو فرشتہ ہے وہ یوحنا کو کہتا ہے کہ میں تجھے وہ باتیں دکھاؤں جو جلد ہونے والی ہیں. تو جلد ہونے والی ہیں، تو جب یہ کلام، جب وہ مکاشفہ کا کلام جو ہے وہ اس پر نازل ہوا تو اس میں یہ کہا گیا کہ یسوع مسیح کا مکاشفہ جو اسے خدا کی طرف سے اس لیے ہوا کہ وہ اپنے بندوں کو وہ باتیں دکھائے جن کا جلد ہونا ضرور ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے بعد 7 کلیسیائی زمانے جو ہیں وہ ان کا آغاز ہوتا ہے. اور 7 کلیسیائی زمانوں کا، جیسے کہ میرا ٹاپک بھی ہے کہ خداوند طرح بطرح اور حصہ بحصہ جو ہے وہ نبیوں کی معرفت کلام کرتا ہے. تو ان 7 زمانوں میں خداوند نے ہر ایک زمانہ کے لیے کسی نہ کسی کو مقرر کیا. تو پہلا زمانہ جو افسس کا زمانہ ہے اس میں پالوس رسول اس کلیسیا کا پیغمبر تھا، اور دوسرا جو سمرنا کا کلیسیائی زمانہ ہے اس میں ارینیس جو ہے وہ اس کا پیغمبر تھا، اور تیسرا جو پرگمن کی کلیسیائی کا زمانہ ہے اس میں سینٹ مارٹن تھا، چوتھا تھواتیرا کولمبا، پانچواں سردیس جو کہ لوتھر تھا، اور فیلڈلفیا جو کہ جان ویزلی تھا، اور 7واں کلیسیائی زمانہ 7 چونکہ کاملیت کی نشانی ہے، کاملیت کا عدد ہے، تو 7واں کلیسیائی زمانہ ہے اس میں جو ہے وہ ایک نبی کو رکھا گیا جس کا نام ولیم میرین برینم تھا. اور جب ہمارا زمانہ شروع ہوا جو کہ لودیکیا کا کلیسیائی زمانہ تھا جس میں سے دلہن نے باہر آنا تھا، کیونکہ یہ زمانہ جو ہے وہ آخری زمانہ ہے. اگر ہم متی 24 باب پڑھیں تو اس میں جتنی بھی اس زمانے کے بارے میں باتیں بتائی گئی ہیں وہ ساری ہمیں پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. تو جب ہم ان باتوں کو دیکھتے ہیں کہ خداوند کا کلام پورا ہو رہا ہے تو پھر ہم اس بات سے جو ہے وہ پر یقین ہو جاتے ہیں کہ یہ آخری زمانہ ہے. اور جب ہم آخری زمانے میں پہنچ جاتے ہیں، جیسے کہ آج ہم عبادت کر رہے ہیں 6 اپریل کے حوالے سے، تو میں آپ کو اس زمانے میں لانا چاہ رہا ہوں کہ ان سارے زمانوں سے ہوتے ہوئے یہ ہمارا زمانہ جو کہ 7واں کلیسیائی زمانہ ہے اس میں آج ہم جی رہے ہیں. اگر ہم اس سے واقف ہوں گے تو پھر ہی ہم جو ہے
अगर इस सच्चाई से वाकिफ होंगे तो आज़ाद होंगे, क्योंकि खुदावंद का कलाम कहता है कि सच्चाई से वाकिफ हो तो वो तुम्हें आज़ाद करेंगे। तो मैंने आपको ये भी बात बताई कि हर ज़माना में जो कलाम हुआ, उस कलाम को जिसने कबूल किया उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को चलाया, और जिस तरह खुदावंद का कलाम उस ज़माने के बारे में कहता था उस तरह उसने किया, तो फिर वो बचाए गए। तो अगर आज हमारे पास इस ज़माने का कलाम नहीं है, अगर आज हम अपने ज़माना से वाकिफ़ नहीं हैं, तो फिर हम बचाए नहीं जा सकते। ये अशद ज़रूरी बात है कि हम अपने ज़माना को पहचानें, और जब हम अपने ज़माना को पहचान लेंगे तो फिर हमें जो है वो अपने ज़माना की बातें जो बाइबल के अंदर हैं वो हमें नज़र आना शुरू हो जाएंगी। खुदावन जो है वो हम पर अपने मुकाशफात को खोलना शुरू कर देगा। खुदावन जो है वो हम पर दिन ब दिन जो है वो इस ज़माना की जो बातें हैं वो हम पर अया करेगा, क्योंकि उसने इसका वादा किया है। वो अगर उसकी दुल्हन में जो शामिल है उससे वो कोई बात छुपाता नहीं है। जैसे अब्राहम था, तो जब उसके पास खुदावन ने विजिट किया तो सदूम और अमूरा को हलाक करने जा रहा था, लेकिन जो अब्राहम उसकी दुल्हन का हिस्सा था उसने ये ना चाहा कि ये सदूम और अमूरा वाली बात मैं उससे छुपा के रखूं, बल्कि उसने उस पर अया कर दी। तो इस तरह खुदावन जो है वो अपने लोगों पर, अपने दुल्हन पर जो है वो कलाम को खोलता है, और जब हम उसकी तरफ तवज्जो करते हैं, अपनी जो मुकम्मल तौर पर खुदावन की तरफ पलटते हैं, उसकी तरफ मतवज्जो होते हैं, तो फिर वो भी हमारी तरफ जो कि हमेशा से मतवज्जो है और होता रहेगा, क्योंकि वो कल आज बल्कि अब तक यकसा है। और फिर हम अपने ज़माने को पहचानते हैं इस बाइबल से। इस बाइबल में जितनी बातें इस ज़माने के बारे में बताई गई कि सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी, बोंचाल आएंगे, काल पड़ेंगे और तरह तरह की वबाएं आएंगी, और हम देखते हैं कि वो इस ज़माना में आई और हमने देखा भी। और जब हम इस ज़माना की पहचान कर लेते हैं तो फिर इस ज़माना के बारे में वादा भी किया गया है। इस ज़माना में एक दुल्हन होगी, उसका वादा किया गया है। इस ज़माना में एक एलिया का वादा किया गया है। इस ज़माना में एक रैप्चर का वादा किया गया है। इस ज़माना में एक ज़ियाफ़त जो कि हम उस रैप्चर के बाद जिसमें शरीक होंगे उसका वादा किया गया है। और इस ज़माना के बारे में दुल्हन की तैयारी का जिक्र किया गया है। इस ज़माना में सारे भेद खुलने का जिक्र किया गया है। जब हम मुकाशफा 10 साल पढ़ते हैं तो वहाँ लिखा है कि वो पोशीदा भेद पूरे होंगे। तो इस ज़माना के बारे में ये सारी बातें जो हैं वो बताई गई हैं। और जब कि एक ज़माना है और हर ज़माने का एक नबी होता है, एक प्याम्बर होता है जिसको खुदावन मुकर्रर करता है, तो हमारे ज़माने का जो प्याम्बर है उसको जानने की ज़रूरत है। हो सकता है कि हम में से कुछ ऐसे हों जो नहीं जानते, लेकिन बहुत सारे ऐसे होंगे जो जानते हैं, क्योंकि नबी ने ही फरमाया था कि हर कलीसिया में 3 किस्म के लोग होते हैं। और जब नबी ने खुदावन के ज़रिए फरमा दिया कि हर एक कलीसिया के अंदर 3 किस्म के ईमानदार हैं, एक जो हकीकी ईमानदार हैं, दूसरे बनावटी ईमानदार और तीसरे गैर ईमानदार। तो जब खुदावन की ये मर्जी है, खुदावन ने इस बात को अया किया है, तो ज़रूर हो सकता है कि हम में भी ईमानदार, बनावटी ईमानदार और वो हकीकी ईमानदार और गैर ईमानदार मौजूद हों। तो अपने ज़माने को पहचानना, फिर उसके प्याम्बर को पहचानना, क्योंकि खुदावन जो है वो हिस्सा ब हिस्सा और तरह ब तरह जो है वो अपने नबियों के ज़रिए कलाम करता है। तो जब हमने अपने ज़माना को पहचान लिया कि जितनी कलाम में पेशन गोइयाँ हो चुकी हैं वो इस ज़माना में पूरी हो रही हैं, तो अब हम उस ज़माना के लिए जो वादा किया गया है उसको देखते हैं। जब हम मलाकी की किताब को देखते हैं तो उसके मलाकी की किताब जो कि पुराने अहदनामा की आखिरी किताब है, और आखिरी किताब का आखिरी बाब और आखिरी आयत पुराने अहदनामे को बंद करते हुए एक वादा फरमाया गया
وہاں پھر بتایا گیا 5ویں آیت میں، 4 باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے کہ دیکھو خداوند کے بزرگ اور ہولناک دن کے آنے سے پیشتر میں ایلیا نبی کو تمہارے پاس بھیجوں گا۔ اب یہاں وعدہ کیا گیا کہ میں ایلیا نبی کو تمہارے پاس بھیجوں گا، اور کب بھیجوں گا؟ خداوند کے بزرگ اور ہولناک دن کے آنے سے پیشتر۔ اور اگلی آیت ہے، اور وہ باپ کا دل بیٹے کی طرف اور بیٹے کا باپ کی طرف مائل کرے گا، مبادہ میں آؤں اور زمین کو ملون کروں۔ اب یہاں پہ کچھ لوگوں کو کنفیوژن ہو جاتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر لکھا ہے کہ ایلیا نبی کو بھیجوں گا، اور جب یوحنا پیدا ہونے والا تھا فرشتہ نے زکریا سے کہا کہ تیرے بیٹا ہوگا تو اس کا نام یوحنا رکھنا، وہ ایلیا کی روح اور قدرت میں ہوگا۔ اور وہاں پہ کہتے ہیں کہ یہ تو وہ والا ایلیا ہے۔ لیکن جب فقی اور فریسی اس کے پاس جاتے ہیں، یوحنا کے پاس جاتے ہیں جب وہ دریا یردن پر بپتسمہ دے رہا ہوتا ہے، وہاں پر اس سے پوچھتے ہیں کہ تو کون ہے؟ کیا تم مسیح ہے؟ وہ کہتا ہے نہیں، میں مسیح نہیں ہوں۔ وہ پھر پرانے نبیوں میں سے کچھ کا نام لیتے ہیں کہ کیا تو وہ ہے، تو وہ اس کو بھی ریفیوز کرتا ہے کہ میں وہ نہیں ہوں۔ پھر اسے یہ پوچھتے ہیں کہ کیا تو ایلیا ہے؟ وہ ایلیا کا کیوں پوچھا انہوں نے اس لیے پوچھا کہ جب ہم پرانے عہد نامہ میں دیکھتے ہیں تو سب سے پہلے وہ ایلیا تشبی کی بات آتی ہے، اس کے بعد الیشا جو ہے اس پر ایلیا کی روح آتی ہے، لیکن اس کے بعد ایلیا کا کہیں ذکر نہیں ملتا سوائے ملاکی 4 اس کی 5 آیت کے۔ تو جو فقی فریسی تھے انہوں نے پڑھا ہوا تھا کہ یہاں ایلیا کے آنے کا وعدہ ہے، اس آیت کو پڑھا ہوا تھا، اور وہ کیا کہہ رہے تھے کہ کیا تو ملاکی 4 باب اس کی 5 آیت والا ایلیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں نہیں ہوں۔ اب یہ ان لوگوں کے لیے جواب ہے جو کہتے ہیں کہ یوحنا جو ہے یہ ملاکی 4 باب اس کی 5 آیت والا ایلیا ہے، لیکن اس یوحنا نے اپنے منہ سے کہا کہ میں ایلیا نہیں ہوں، اور اس نے اس لیے کہا کہ میں جو تم پوچھ رہے ہو کہ ملاکی 4 باب اس کی 5 آیت والا ایلیا، میں وہ نہیں ہوں۔ اگر فرشتہ نے کہا ہے کہ وہ ایلیا کی روح میں ہوگا تو وہ ایلیا ہے، لیکن جو کنفیوژن جو فقی فریسیوں کو ہو رہی تھی کہ یہ والا ایلیا ہے، اس نے وہ جواب دیا تھا کہ میں وہ والا ایلیا نہیں ہوں۔ تو جب اس نے پھر بتانا شروع کیا کہ میں کون ہوں، اس نے کہا کہ میں بیابان میں پکارنے والے کی آواز ہوں۔ پھر اس نے یہ بات ان پر عیاں کر دی کہ میں کون ہوں، اور وہ ایلیا جو ہے وہ تیسرا ایلیا تھا۔ ایک میں نے کہا ایلیا تشبی، دوسرا الیشا پر ایلیا کی روح تھی، اور تیسرا فرشتہ نے، اگر ہم اس کو پڑھنا چاہتے ہیں کہ کہاں پہ فرشتہ نے کہا کہ وہ ایلیا کی روح میں ہوگا، مقدس لوکا کی انجیل میں ہم پہلے باب کی 16 آیت دیکھتے ہیں۔ لوکا 1 باب اس کی 16 آیت، 17 آیت میں ذکر ہے لیکن 16 آیت سے ہم پڑھتے ہیں اس کو۔ یہاں پہ لکھا ہے، اور بہت سے بنی اسرائیل کو خداوند کی طرف سے جو ان کا خدا ہے پھیرے گا، اور وہ ایلیا کی روح اور قوت میں اس کے آگے آگے چلے گا کہ والدوں کے دل اولاد کی طرف اور نافرمانوں کو راست بازوں کی دانائی پر چلنے کی طرف پھیرے، اور خداوند کے لیے ایک مستعد قوم تیار کرے۔ تو یہاں پر فرشتہ جب زکریا ہیکل میں اپنی باری پر جاتا ہے اور وہاں فرشتہ کو دیکھتا ہے، اور فرشتہ اسے کہتا ہے کہ تیرے بیٹا ہوگا، اس کا نام تو یوحنا رکھنا، اور ساتھ بتاتا ہے کہ وہ ایلیا کی روح اور قوت میں اس کے آگے آگے چلے گا۔ تو یہاں پر یہ بات تیسرے ایلیا کی کلیئر ہوتی ہے۔ اب جب ہم ان 3 ایلیا کو جان لیتے ہیں، لیکن تیسرا ایلیا جو ہے اس نے انکار کر دیا کہ جو ملاکی 4 باب اس کی 5 آیت والا ایلیا ہے وہ میں نہیں ہوں۔ جب اس نے یہ کہا
अगर हम ये देखना चाहते हैं कि उसने कहाँ पर इनकार किया, हो सकता है कुछ लोगों के जहन में हो कि शायद उसने नहीं कहा, तो इसको भी हम देखते हैं कि ये कहाँ पे उसने कहा कि मैं एलिया नहीं हूँ। यूहन्ना पहला बाब 19 और 20 आयत यहाँ पर पढ़े, अपनी बाइबल्स को खोले। यूहन्ना पहला बाब उसकी 19 और 20 आयत यहाँ पे लिखा है, यूहन्ना की गवाही ये है कि जब यहूदियों ने यरूशलेम से काहन और लावी ये पूछने को उसके पास भेजे कि तू कौन है, तो उसने इकरार किया और इनकार ना किया, बल्कि इकरार किया कि मैं तो मसीह नहीं हूँ। उन्होंने उससे पूछा, फिर कौन है, क्या तू एलिया है? उसने उससे कहा, मैं नहीं हूँ। क्या तू वो नबी है? उसने जवाब दिया कि नहीं। बस उन्होंने उससे कहा, फिर तू कौन है? फिर तू है कौन, ताकि हम अपने भेजने वालों को जवाब दें, तू अपने हक में क्या कहता है? उसने कहा, मैं जैसा यसाया नबी ने कहा है, बियाबान में एक पुकारने वाले की आवाज हूँ। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जिस व्यू से वो उसके पास आए थे कि क्या तू वो वाला एलिया है, तो उसने कहा कि मैं वो वाला एलिया नहीं हूँ। तो जब उसने ये कह दिया तो फिर हमें किसी चौथे एलिया की तरफ इशारा मिलता है। फिर हमें एक और बात समझ आती है कि अगर ये वो एलिया नहीं है तो फिर कोई चौथा एलिया भी है। तो जो चौथा एलिया है उसके बारे में यीशु ने भी बताया। एक मलाकी 4 बाब उसकी 5 आयत में कहा गया कि खुदा के बुजुर्ग और होलनाक दिन के आने से पेशतर मैं एलिया नबी को तुम्हारे पास भेजूंगा। फिर यीशु ने अपनी ज़बान से ये अल्फाज कहे उस एलिया के बारे में। मत्ती 17 बाब उसकी 11 आयत। तो यहाँ पे वो बात जो उस चौथे एलिया के बारे में है वो यहाँ पर मिलती है। यहाँ पर अगर हम एक आयत पीछे पढ़ें 10वीं आयत, तो लिखा है कि शागिर्दों ने उससे पूछा कि फिर फकी क्यों कहते हैं कि एलिया का पहले आना जरूर है? उसने जवाब में कहा, एलिया अलबत्ता आएगा और सब कुछ बहाल करेगा, लेकिन मैं तुमसे कहता हूँ कि एलिया तो आ चुका और उन्होंने उसे नहीं पहचाना, बल्कि जो चाहा उसके साथ किया। तो यहाँ पर 2 एलिया का जिक्र हुआ। एक कहा कि एलिया आएगा और सब कुछ बहाल करेगा। एक जिक्र किया कि एलिया आ चुका और उन्होंने उसके साथ जो कुछ चाहा किया। तो यहाँ पर एलिया आने मुस्तकबिल में जो एलिया आएगा उसके बारे में जो है वो यीशु ने कहा। अगर हम इंग्लिश में भी इसको पढ़ते हैं तो इंग्लिश में भी सेंटेंस फ्यूचर का यूज हुआ है। और खुदावन जो इब्तिदा और इंतहा है, अव्वल और आखिर है, वो हर एक चीज़ को जानता है। उसको पता है कि अंत तक क्या होना है, और उसको ये भी पता था कि ये जो हकीकी तालीम है, जो हकीकी बाइबल की तालीम है, जो कलाम की बातें हैं, वो लोग जो हैं वो उसको तब्दील कर देंगे। लोग जो हैं वो इसमें अपने खमीर को शामिल कर देंगे। लोग जो है वो अपने रस्म व रिवाज को इसमें शामिल कर देंगे। और जब बहाली की बात आती है कि वो एलिया बहाल करेगा, तो वो इसी कलाम को, वो इब्तदाई तालीम को जो यीशु ने जो अपनी ज़मीनी ज़िंदगी में दी थी, वो इब्तदाई रसूली ज़माना जो था, उसकी जो तालीम थी, जो उन्होंने मसीहियों में फैलाई थी, वो हम 7वें कलीसियाई ज़माने को जब देखते हैं तो इसमें वो तालीम अपनी असली हालत में नहीं रहती। अगर असली हालत में होती तो फिर एक खुदावंद है, एक बाइबल है, एक ही यीशु है, एक ही बपतिस्मा है, तो फिर क्यों इतनी मिशनें हैं? फिर क्यों इतने फिरके हैं? एक फिरके को पूछो कि दूसरा सच्चा है या झूठा है, वो कभी नहीं कहेगा कि वो सच्चा है मैं झूठा हूं, बल्कि हर एक जो है वो इसी में है कि मैं ही सच्चा हूं। लेकिन कलाम कहता है कि आदमी का कलाम झूठा ठहरे और खुदा का कलाम सच्चा ठहरे, और कलाम खुदा का हमेशा सच्चा ठहरता है। और इस कलाम में जितनी बातें हैं वही सच्चाई हैं।
اس کلام میں جتنی چیزیں ہیں جو ہمیں ہر زمانہ میں طرح بطرح اور حصہ بہ حصہ ہمیں بتائی گئی، وہی حقیقی اور سچائی ہے۔ اگر ہم اس سچائی سے واقف ہوتے ہیں تو پھر ہی ہم آزاد ہوتے ہیں۔ اگر ہم اس سچائی کو رد کرتے ہیں، اگر ہم اس سچائی سے واقف ہونا نہیں چاہتے تو پھر ہم آزاد نہیں ہو سکتے، پھر ہم گناہوں کی غلامی میں ہی رہیں گے۔ اگر ہم رسم و رواجوں میں پڑے رہیں گے اور جھوٹی جو تعلیمیں ہیں ان میں پڑے رہیں گے، جو ہر ایک جو ہے وہ اپنے ہی مطابق لے کر چل رہا ہے۔ بائبل سب کے پاس ایک ہے لیکن تعلیم ایک کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ جو اپنی مرضی کی اس میں تعلیم شامل کی گئی ہے، اس کی وجہ سے وہ ڈیفرنس ہے۔ جو آدمی نے، جو انسانوں نے اپنا جو ہے کلام اس میں شامل کیا ہے، جیسے اس وقت فقیہ اور فریسی تھے، انہوں نے خدا کی باتوں میں اپنی باتوں کو شامل کیا اور ان باتوں کی وجہ سے وہ خدا کی جو سادگی والی باتیں ہیں ان کو بھی نہ پہچان سکے۔ جب خداوند یسوع مسیح خود ہیکل میں کھڑے ہو کر اپنے بارے میں پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آج کے دن یہ نوشتہ پورا ہوا، تو ان کو بات ہضم ہی نہیں ہوئی۔ ان کو اس بات کی خبر ہی نہیں تھی کہ یہ نوشتہ تو واقعی پورا ہو گیا ہے۔ یہ واقعی جس کا وعدہ کیا گیا تھا، جس کے بارے میں موسیٰ نے کہا تھا کہ خداوند میری طرح ایک نبی کو برپا کرے گا، تو یہ وہ والا نبی ہے۔ لکھا تھا کہ ایک کماری حاملہ ہوگی، تو یہ کماری حاملہ ہوئی ہے، لیکن کلام سارا ان کے پاس تھا۔ لیکن وہ صرف اور صرف اس کلام کو طول دے کر، بڑھا چڑھا کر، اپنی باتیں اس میں شامل کر کے، اپنے رسم و رواج شامل کر کے، وہ اس کلام کو انہوں نے بگاڑ دیا تھا۔ اور جب بگڑا ہوا کلام لوگوں تک پہنچتا تھا تو وہ ان کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ ہم اپنے زمانے کو نہیں پہچانتے تھے کہ اس زمانے میں جو وعدہ کیا گیا ہے وہ پورا ہو گیا ہے۔ اور جب آج اس زمانہ میں ہم ہیں جس کے زمانہ کے بارے میں لکھا ہے کہ خدا کے بزرگ اور ہولناک دن کے آنے سے پیشتر میں ایلیا نبی کو تمہارے پاس بھیجوں گا، جس کے بارے میں یسوع نے کہا کہ البتہ ایلیا آئے گا اور سب کچھ بحال کرے گا۔ تو آج خداوند اپنے اس وعدے کو پورا اس زمانہ میں خداوند نے کیا ہے۔ آج جو 6 اپریل ہم 2023 میں آج کا یہ دن سیلیبریٹ کر رہے ہیں، آج کا یہ دن خداوند کی ہم حمد و ثنا پرستش میں گزار رہے ہیں، اس کے لیے وقف کر رہے ہیں۔ آج کے دن ہی وہ نبی، وہ ایلیا جس کا وعدہ کیا گیا تھا، وہ اس دنیا میں 1909 میں آیا تھا۔ اور خداوند جو ہے وہ نبیوں کو ماں کے پیٹ سے ہی جو ہے وہ چنتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ چھوٹے ہی تھے تو تبھی سے وہ روشنی، وہ رویا دیکھتے تھے، جہاں تک کہ جب ان کی پیدائش ہوئی تو ان کی جو وہ میڈ وائف تھی، ان کی دادی ہی تھی جس کو دائی کہتے ہیں، تو ان کی گواہی ہے کہ جب ان کی پیدائش ہوئی تو سورج اس وقت بالکل نکلا نہیں تھا، اندھیرا ہی تھا، لیکن اس وقت کھڑکی میں سے ایک روشنی آئی جو کہ ان کے جہاں پر وہ لٹایا تھا اس کو، وہاں پر وہ آ کر ٹھہر گئی۔ تو خداوند صرف اپنے بندوں کو بیچتا ہی نہیں ہے بلکہ وہ ان کو ثابت کرتا ہے۔ جب اس نے موسیٰ کو بنی اسرائیل میں بھیجا تو اس کو وہ ساری برکات عطا فرما کر بھیجا کہ تاکہ وہ وہاں پر جا کر ثابت کر سکے کہ مجھے اس نے بھیجا ہے، میں جو ہوں سو ہوں۔ اس نے وہاں پر جا کر یہ ثابت کیا، یہاں تک کہ ایک موقع ایسا بھی آیا کہ خداوند نے خود اس پہاڑ پر اپنی حضوری کو لا کر ان لوگوں کے سامنے ان کے روبرو ان سے بات کی۔ اور اسی طرح ہمارے زمانے میں بھی وہ بادل آ گیا، وہ خود آ گیا اس کو ثابت کرنے کے لیے کہ یہ میری طرف سے بھیجا گیا ہے، اور بہت جگہ پر اس نے ثابت کیا۔ اوہائیو جو کہ دریا ہے اس پر وہ بپتسمہ دے رہا تھا، یہی بحالی کا ایلیا
विलियम मैरियन ब्रैनम जब वो बपतिस्मा दे रहा था तो वहां पर एक रोशनी वहां नाज़िल हुई और लोग डर गए, और जब लोग डर गए भाग दौड़ शुरू कर दी तो वहां पर वो रोशनी में से आवाज आई और वहां पर ये कहा गया कि जैसे पहली आमद में यूहन्ना को एक पेशरो बनाकर भेजा गया था, तू मेरी दूसरी आमद का पेशरो है। और इसी तरह बहुत जगहों पर खुदावंद ने इस बात को साबित किया कि ये कलाम के मुताबिक है। जिस तरह उस वक्त मूसा जो था वो बनी इसराइल को निकालने वाला था मिस्र से, आज इस 7वें कलीसियाई ज़माने में वो हमें इस मिशनों तंजीमों से निकालने के लिए आ गया, वो इनकी गुलामी से हमें आज़ाद करवाने के लिए आ गया, और आज़ाद सिर्फ और सिर्फ खुदा के कलाम से आज़ादी मिलती है। और जब खुदा ने उसके जरिए कलाम फरमाया तो उसके जरिए जितना भी कलाम हुआ उसमें से एक बात भी गलत साबित नहीं हुई। जितनी बातें खुदावंद ने उसके जरिए फरमाई वो तमाम बातें पूरी हुई। और एक बात एक और जगह खुदावंद ने उसे साबित किया, वो एक तस्वीर जो हम देखते हैं, ये तस्वीर, इस पे पिलर ऑफ फायर है, और ये तस्वीर किसने बनाई थी? उनके मुखालफों ने बनाई थी। और मुखालफीन जो उसने 5 तस्वीरें बनाई थी, एक मुनाजरा था, उससे पहले भी उसने 4 तस्वीरें बनाई थी, और उनका प्लान ये था कि हम इनको जो है वो गलत साबित करें। लेकिन जब 5वीं तस्वीर बनाई गई, जब विलियम मैरियन ब्रैनम जो इस ज़माना के नबी हैं, बहाली का एलिया है, जब वो पुलपट पर खड़ा था उस वक्त जो तस्वीर बनाई गई, उसके बाद जब वो तस्वीरें डेवलप की गई तो पहली 4 तस्वीरें ब्लैंक थी, और 5वीं तस्वीर जो बनाई गई थी उसमें ये पिलर ऑफ फायर ज़ाहिर हुआ था। वही पिलर ऑफ फायर जो बनी इसराइल के साथ था, आग का सतून, और वही बादल जो बादल का सतून बनी इसराइल के साथ था, आज हम अपने ज़माना में देखते हैं, क्योंकि उनका खरूज हुआ था और आज हमारा भी खरूज होने वाला है। हम भी अपने आप को तैयार कर रहे हैं ताकि हम भी उस खरूज का हिस्सा बन सकें जो कलाम में फरमाया गया है कि पहले तो वो जो मसीह में मोए वो जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा हैं तब्दील हो जाएंगे और हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे। और जब इतना बड़ा खुदावंद काम करने जा रहा था, इस जमाना के लिए इतना बड़ा वादा था कि वो खुद बादलों पर आएगा और हम हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे, तो फिर ज़रूर था कि उसकी तैयारी होती, और उसकी तैयारी के लिए वो अपने एक प्याम्बर को भेजता, ताकि हम आज तक मुकाशफा को पढ़ते जा रहे थे। मुकाशफा क्या, पीछे वाली किताबें भी पढ़ते जा रहे थे, लेकिन समझ नहीं आ रही थी। उसने आकर ये तमाम बातें हमें समझा दी, और खुदावंद यीशु मसीह ने उसके जरिए जो है वो ये तमाम बातें इस जमाना में खोली, और उसको साबित भी किया कि वो उसकी तरफ से भेजा गया है। और जो एक नबी की निशानी होती है जो हमें मूसा के ज़माना में मिलती है, जब उसने कहा था कि मेरी मानद एक नबी बर्पा खुदावंद करेगा, तो वहाँ बताया गया था कि अगर जो बातें वो कहे वो पूरी हों तो फिर वो मेरी तरफ से होगा, तुम उसकी सुनना। और हम देखते हैं कि हमारे ज़माने का जो एलिया है वो जब आया तो उसने जितनी बातें की वो तमाम पूरी हुई। इवन के पहले से इतनी बहुत ज़्यादा पहले पेशन को यहाँ कर दी, वो नबूवतें कर दी जो आज के ज़माने में भी पूरी हो रही हैं। और हम चंद उनमें से देखेंगे, जैसे उस वक्त कहा था 1933 में 7 रोया देखी थी, उसमें बताया गया था कि ये होगा, और बिल्कुल उसी तरह हुआ। उसने कहा मैसोलिनी इथियोपिया पर हमला करेगा, तो वो चंद सालों बाद हो गया। उसमें कहा गया था, नाम लेकर बताया गया था कि जो अडोल्फ हिटलर है वो दुनिया को जंग में धकेल देगा, और उसके बाद वो दूसरी आलमी जंग लगी, और वो उसका वजह जो थी वो था। उसके बाद उस वक्त ये ड्राइवरलेस गाड़ियां नहीं थी,
इनका कंसेप्ट भी नहीं था, लेकिन उस वक्त उसने कह दिया रोया के जरिए कि ऐसा ज़माना आएगा कि ड्राइवरलेस गाड़ियाँ होगी, और जितना कुछ इस ज़माना में हो रहा है वो उसने बताया था। अपने ज़माने की पहचान कराई थी। हम किस पे बात कर रहे हैं कि उसने तरह व तरह और हिस्सा व हिस्सा अपने नबियों की मार्फत कलाम किया। तो इस ज़माना में जो वो नबी भेजा उसने, तो उसने भी इस ज़माना के नबी के साथ अपना कलाम किया और इस ज़माना की शनाख्त करवाई। और जब इस ज़माना की शनाख्त करवाई तो उसने बताया कि ये तैयारी का वक्त है, तो फिर हमें जो है वो इसके लिए तैयारी करनी है। किसके लिए तैयारी करनी है? रैप्चर के लिए। और उस रैप्चर की तैयारी में जैसा कि तमाम जो दुल्हन है उसका इकट्ठा होना है, उसका कलाम बनना है, क्योंकि उसने कहा कि ये जी कर दिखाने का वक्त है। ये सिर्फ कलाम को पढ़ने, सुनने, एक दूसरे के साथ डिस्कस करने, इसको समझने का वक्त नहीं है। ये कलाम को जी कर दिखाने का वक्त है। अपनी जिंदगी में इसको अमली जामा पहनाने का वक्त है। अपनी जिंदगी का तमाम तर बातों को इसके मुताबिक करने का वक्त है। अगर हम इसके मुताबिक होंगे तभी हम कलाम बनेंगे, क्योंकि वो किस लिए आ रहा है? अपने कलाम को लेने आ रहा है, और जो उसका कलाम बना होगा वो उसी को अपने साथ लेकर जाएगा। तो आज हम अपने ज़माने की पहचान करते हैं, और उस ज़माना में जो तैयारी के लिए कहा गया है और उस बहाली के एलिया की हमने शनाख्त की है, और उसकी बहुत सारी बातें हैं। अगर हम करना शुरू करें तो वक्त जो है वो बहुत ज़्यादा इस पे लग सकता है, क्योंकि इतने ज़्यादा मौजज़ात हुए, इतने ज़्यादा गवाहियाँ हुई, इतने ज़्यादा वाक़यात जो कि पूरे हुए इस ज़माना में। बहुत हर एक बात जो इस ज़माना के बारे में कही गई थी वो पूरी हुई, और आगे भी हो रही है, और वो वक्त भी जल्द आने वाला है जिसका इस ज़माने का एक वादा है। हर ज़माने के साथ एक वादा था, जैसे नूह के साथ वादा था कि वो बचेगा, फिर मूसा के साथ वादा था कि वो बनी इसराइल निकलेगी वहाँ से। हमारे ज़माना के लिए भी एक वादा है कि हम इस दुनिया से कूच करने वाले हैं, क्योंकि हम जो हैं वो इस दुनिया में परदेसी और मुसाफिर हैं, और हम यहाँ के नहीं हैं, क्योंकि कलाम कहता है कि तुम दुनिया के नहीं हो। और जब हम दुनिया के नहीं हैं तो हमें दुनिया की बातों में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम दुनिया की बातें में पढ़ेंगे तो फिर वही अंजाम जो हर ज़माना में हुआ उनके साथ, जिन्होंने कलाम को कबूल नहीं किया, तो वही हम भी अपना सोचें। क्योंकि जब हम मुकाशफा में पढ़ते हैं अपने ज़माने के बारे में, तो वहाँ पर हमें इस तरह की बात मिलती है। लौदीकिया का कलीसिया ज़माना 3 बाब है, उसके 14वीं आयत से लौदीकिया की कलीसिया ज़माने की बात होती है। तो यहाँ पर खुदावंद कहता है कि चूंकि तू कहता है कि मैं दौलतमंद हूँ और मालदार बन गया हूँ और किसी चीज़ का मोहताज नहीं, और ये नहीं जानता कि तू कमबख्त और ख्वार और गरीब और अंधा और नंगा है। ये इस ज़माना की हालत बता दी गई। और आखिरी बात जो कि कही गई कि ये नहीं जानता। अब अगर तो कोई जानता हो और उसको सज़ा मिले तो वो एक अलग बात है, लेकिन अगर कोई जानता ही नहीं, अपने आप को बड़ा परफेक्ट समझ रहा है, और बाद में उसे पता चले कि मैं गलत था और उसकी मुझे सज़ा मिली है, तो फिर वो उसके लिए एक बहुत बड़ा शौक होगा। जैसे इस कलाम में लिखा है कि तू नंगा है। अगर यहाँ गली में कोई शख्स नंगा हो और उसे कहा जाए कि तू नंगा है, जो कपड़े पहन, ये अच्छी बात नहीं है, और वो आगे कह दे कि तू अपने काम से काम रख, तो ये उसकी बहुत ही बुरी हालत होगी। वो जहनी तौर पर दुरुस्त नहीं होगा, उसका जहनी तवाज़ुन जो है वो बिगड़ा हुआ होगा। और आज अगर किसी को इस कलीसियाई ज़माने की शनाख्त करवाई जाए, उसे बताया जाए कि ये कलीसियाई ज़माना आखिरी है, इसके बाद जो है वो दुल्हन का उठाया जाना है,
اور اس کو بتایا جائے کہ اس زمانہ میں ایک نبی آیا ہے، اسے بتایا جائے کہ اس زمانہ میں تیاری کرنی ہے، اسے بتایا جائے کہ یہ ساری باتیں اس زمانہ کے بارے میں کلام کے مطابق پوری ہو رہی ہیں، اور وہ اگر ان باتوں کو قبول نہ کرے اور وہ کہے کہ تو اپنے کام سے کام رکھ، تو اس کی حالت یہی ہے جو کلام فرماتا ہے کہ تو نہیں جانتا کہ تو کمبخت اور خواہ اور غریب اور اندھا اور ننگا ہے۔ اور اگر آج کسی کے ساتھ یہ معاملہ ہے تو پھر خدا کا کلام ہی ہماری رہنمائی کرتا ہے اس میں۔ اگلی آیت میں خدا کا کلام ہی کہتا ہے کہ اس لیے میں تجھے صلاح دیتا ہوں۔ یہ صلاح خداوند کی ہے، خداوند آپ کو صلاح دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ مجھ سے آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لے تاکہ تو دولت مند ہو جائے۔ یہ جو دنیاوی دولت سے تو کہتا ہے کہ میں دولت مند ہوں، یہ کسی کام نہیں آنے والی، تو مجھ سے لے لے وہ آگ میں تپایا ہوا سونا، وہ خالص سونا، تو تب تو امیر بنے گا۔ لکھا ہے کہ تاکہ تو دولت مند ہو جائے، اور سفید پوشاک لے تاکہ تو اسے پہن کر ننگے پن کے ظاہر ہونے سے شرمندگی نہ اٹھائے، اور آنکھوں میں لگانے کے لیے سرما لے تاکہ تو بینا ہو جائے۔ میں جن جن کو عزیز رکھتا ہوں ان کو ملامت اور تنبیہ کرتا ہوں، پس سرگرم ہو اور توبہ کر۔ دیکھ میں دروازے پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے تو میں اس کے پاس اندر جا کر اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا اور وہ میرے ساتھ۔ تو آج ہم نے ایک تعلیمی سا میسج تھا کہ ہم نے اپنے زمانے کو پہچانا۔ ہم نے ہر زمانے میں دیکھا کہ ایک نبی آیا، اس کو خداوند نے اپنا کلام دیا اور اس نے اپنے زمانے میں اس کلام کی پریچنگ کی، اور جو اس زمانہ میں اس کلام کے ساتھ قائم ہوا وہ بچایا گیا، اور جو قائم نہیں ہوا وہ ہلاکت میں گیا۔ اور اسی طرح ہم نے سارے زمانوں کو دیکھا، اپنے زمانے پر آئے اور جو کہ لودیکیا کا کلیسیائی زمانہ ہے، اور اس میں اپنی حالت کو دیکھا ہے، اور پھر وہ خداوند کی صلاح کو بھی لیا ہے جو اس نے کہا ہے کہ مجھ سے تو آگ میں تپایا ہوا سونا لے لے، خرید لے۔ تو اس طرح ہم اپنے زمانے کی پہچان اور اس اپنے زمانے کے پیغمبر کی پہچان کو کرتے ہوئے تبھی ہم تیاری کر سکتے ہیں۔ اگر خداوند کا کلام جو تھا کہ تو اتنے جو ہاتھ ہے کشتی کی لمبائی بنا، اتنے ہاتھ چوڑائی بنا، اتنی اونچائی بنا، اگر وہ خداوند کے کلام کے مطابق اس کی لمبائی، چوڑائی، گہرائی اور اونچائی نہ ہوتی تو ہو سکتا ہے کہ وہ کشتی اس پانی پر تیر نہ سکتی۔ اور اسی طرح آج ایک وہ نبی بھیجا جس نے آ کر ہمیں وہ کلام کی لمبائیاں، چوڑائیاں، اونچائیاں، گہرائیاں بتا دی تاکہ ہم بالکل اس کے مطابق ہو جائیں، نہ ایک انچ اس سے بڑھ کر اور نہ ایک انچ اس سے کم۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کشتی 1 فٹ بھی کہیں سے کم ہوتی تو وہ وہاں پر جگمگاتی رہتی، تیرتی نہ۔ اسی طرح آج اس زمانہ میں جو ہمیں وہ پوری پیمائش کلام کی بتا دی گئی ہے کہ اس طرح ہم نے ہونا ہے، اگر ہم کہیں سے بھی اس میں اضافہ کرتے ہیں یا اس میں کمی کرتے ہیں تو پھر ہم قائم نہیں رہ سکیں گے۔ تو ضرور ہے میرا آپ کو یہ نصیحت ہے کہ آج ہم اپنے زمانہ کو پہچانیں اور زمانہ کے پیغمبر کو پہچانیں، اور آج جس کی ہم برتھڈے منا رہے ہیں جو کہ 6 اپریل 1909 میں پیدا ہوئے تھے، تو آج اپنے آپ میں ان باتوں کو سوچیں، اپنے آپ میں ان باتوں کو جو ہے وہ دیکھیں کہ کلام کے مطابق یہ ساری باتیں پوری ہو رہی ہیں، اور جب کلام کے مطابق پوری ہو رہی ہیں تو خدا کا کلام ہی سچا ہے۔ اور ہم اپنی سوچوں کو آگے نہ رکھیں، اپنی رسومات کو آگے نہ رکھیں، اپنی باتوں کو آگے نہ رکھیں، بلکہ خدا کے کلام کو آگے رکھیں، اور اسی کے کلام کو جو ہے وہ اپنے آپ سے بالا تر سمجھیں، اور تبھی ہم جو ہیں وہ اس کلام کو قبول کر سکتے ہیں۔ ہم جب اپنے سے زیادہ، اپنے دنیاوی کاموں سے زیادہ کلام کو اہمیت دیں گے تو پھر ہمارا جو ہے وہ قبولیت کا پیریڈ شروع ہوگا۔ پھر ہم اپنے جب زمانے کے کلام کو پہچانیں گے، قبول کریں گے، تو پھر ہم پر خداوند اپنی باتیں کھولتا چلا جائے گا،
اور اسی طرح ہم کلام میں آگے بڑھتے اور ترقی کرتے جائیں گے. تو خداوند اس کلام کے وسیلے سے آپ کو بہت زیادہ برکت دے اور اپنے زمانے کے کلام کو جیسے اس نے طرح بطرح اور حصہ بحصہ اپنے نبیوں کی معرفت کلام کیا، اس کلام کو پہچاننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. گاڈ بلیس.